अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम जमात नहम की इस्लामियात में कुरान मजीद की हिफाजत के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने कुरान मजीद का तारुफ़, उसके फ़ज़ाइल पढ़ा और आज हमारा टॉपिक जो है वो कुरान मजीद की हिफाजत है। इंसान की रहनुमाई के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जिसके लिए अल्लाह ताला ने बहुत से नबी मबूस फरमाए। तकरीबन 23 साल में कुरान पाक की नज़ूली। इससे पहले जो इल्हामी किताबें थीं उसमें काफ़ी रद्द-बदल होती रहीं, लेकिन कुरान पाक वो वाहिद किताब है जो रहती दुनिया तक आने वाली, यहाँ तक कि इसमें कोई भी चेंजेस ज़बर ज़ेर पेश और शद मत की ना हो सकेगी और ना ही कोई इसकी जुर्रत कर सकता है। इसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने ख़ुद लिया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक जो किताब मैंने तुम्हारी तरफ उतारी है ये हक़ लेकर आई है और मैं इसका ख़ुद हाफिज़ व निगहबान हूँगा। चूँकि कुरान से पहले किताबों की हिफाजत की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने इस ज़माने के लोगों पर आयद की थी, वो इसमें तब्दीली करते, इसलिए अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद उठा लिया और इसकी हिफाजत अपने ज़िम्मे ले ली। इरशाद खुदाबंदी है, यानी जो अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक हमने इस कुरान को नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। मतलब यानी हमने इसको उतारा है तो हम ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। इसमें कोई रद्द बदल नहीं करेगी, बल्कि ये आखिरत तक, यानी जब तक दुनिया कायम है और उसके बाद भी जो है ये इसी तरह रहेगा, इसमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। इसकी हिफाजत मैं ख़ुद करूँगा। इसके अलावा वक्तन फ़वक्तन अल्लाह ने लोगों से की हिफाजत का काम लिया और इस कुरान को तरतीब से लिखवाया गया कि इसमें किसी किस्म की शक की गुंजाइश नहीं रही। बेशक जो किताब अल्लाह ताला ने हमारी तरफ उतारी है ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के ज़रिए उतरी है। वो जब अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल फरमाते तो साथ साथ उनके सीने मुबारक में हिफ्ज़ भी फरमा देते थे और साथ जो जितने सहाबा कराम बैठे होते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो वो इन आयात को सुनकर अपने पास लिख कर महफूज कर लेते थे। कभी उनके पास खजूर की खाल होती या जो है पत्तों पर, पत्थरों पर, तो वो जो है उनको लिख कर अपने पास महफूज कर लेते थे और साथ साथ हिफ्ज़ भी करते थे। कुरान पाक की तरतीब बतदरीज जारी रही। हालात व वाक़ियात के मुताबिक कभी एक आयत उतरती, कभी दो, कभी पूरी सूरत नाजिल होती। कुरान मजीद की तरतीब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। कुरान पाक में जो है टोटल मक्की आयात 86 हैं और मदनी सूरत की तादाद 28 है। तकरीबन 13 साल जो हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहे हिजरत से पहले, तो वो सूरतें उनको मक्की सूरतें कहा जाता है। तो वो 86 हैं, वो जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्का में नाजिल हुई और मदनी सूरतें जो हैं वो 28 हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद नाजिल हुई, इसलिए उन्हें मदनी सूरत कहा जाता है। अहद नबवी में कुरान की किताबत। कुरान पाक बयक वक्त नाजिल नहीं हुआ, बल्कि थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया गया। जो ही कोई आयत नाजिल होती सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम इसको लिख देते और रवायत से मालूम होता है कि मस्जिद नबवी में एक ख़ास मकाम मुकर्रर किया गया था जहाँ पर उन लिखे हुए नुस्खों को रख दिया जाता। नुस्खे कहते हैं नहीं, जब आप किसी छोटी चीज़ पर, यानी पत्तों पे या उन्होंने जो है खजूर की खाल पे, इन चीज़ों पर उन्होंने वो लिखे होते, तो छोटे छोटे जो सफ़ात होते हैं या छोटी छोटी चीज़ों पर उनको नुस्खे कहा जाता है, उनको रख दिया जाता और 5 नमाज़ों में इसकी तिलावत की जाती ताकि लोगों को याद हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तकरीबन 42 कातिबान वही को इस काम पर मामूर किया था। यानी जब कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई आयत या वही नाजिल होती तो वो फ़ौरन इसको कलम बंद करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम के लिए 42 कातिबान वही को मामूर किया। जो ही कोई आयत नाजिल होती आप उनको हिदायत फरमाते कि ये सूरत पहले आएगी या ये बाद में आएगी या इस आयत को इस सूरत के साथ लिखें, तो इस तरह उनको हिदायत देते रहे और वो उनको अपने पास लिखते रहे। ये हिजरत मदीना के बाद जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी में एक मकाम मुतय्यन फरमाया था कि जिसमें कुरान की इबारात रख दी जाती थी। सहाबा जो कुरान नाजिल होता उनको हिफ्ज़ भी कर लेते और उनको अपने पास लिख कर वहाँ जो उन्होंने जगह बनाई थी वहाँ पर महफूज कर लेते थे।
جتنا بھی قرآن پاک نازل ہوا اللہ کے حکم کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب مبارک میں محفوظ ہوتا گیا۔ صحابہ کرام کی بڑی تعداد بھی قرآن پاک حفظ کر چکی تھی، جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت فرماتے تو صحابہ کرام بھی ان کے ساتھ حفظ کر لیتے تھے۔ اس کے بعد عہد صدیقی میں تدوین قرآن، اس کے بعد عہد صدیقی کا جو دور آیا، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت یعنی عہد صدیقی میں، جنہیں خلفائے راشدین کا دور بھی کہا جاتا ہے، اس میں چند جھوٹے دعوے داروں نے مسلمہ کذاب کے خلاف لڑی جانے والی جنگ یمامہ میں تقریباً 700 کاتبان مطلب قرآن دان جو قرآن پاک لکھتے ہیں اور 70 حافظ قرآن شہید ہوئے تھے۔ یہ بہت بڑا نقصان تھا، جس کے بعد حضرت عمر فاروق نے حضرت ابو بکر صدیق سے کہا کہ ہمیں فوراً اس سے پہلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لکھوائے ہوئے قرآن پاک کو یکجا کر دینا چاہیے، اس سے پہلے کہ ہم جو ہیں اس کا بہت سا حصہ ضائع ہو جائے۔ اگر عمر فاروق نے یہ بھی کہا کہ اگر اسی طرح جنگوں میں قرآن اور قرآن کے حفاظ شہید ہوتے گئے تو قرآن کے بڑے حصے کے ضائع ہو جانے کا خطرہ ہے، تو حضرت ابو بکر صدیق نے اس مشکل ترین اور یعنی جو عظیم ترین کام کے ماہر قرآن اور مشہور کاتب وحی حضرت زید بن ثابت کو یہ کام سونپا، اور انہوں نے چند صحابہ کرام کے ساتھ، جن میں حضرت عمر فاروق بھی معاون و مددگار تھے، ان کے ساتھ مل کر تدوین قرآن کا فریضہ جو اپنے مابین تعاون سے بطور احسن طریقے سے انجام دیا، اور آیات اور سورتوں کی جو ترتیب وہ رکھی تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقرر کی تھی۔ پھر جو ہے حضرت عمر فاروق کی شہادت کے بعد یہ نسخہ ان کی بیٹی ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بھیجا گیا۔ حضرت ابو بکر صدیق کے دور خلافت میں جب مسلمانوں نے مسلمہ کذاب کے خلاف جنگ یمامہ لڑی تو اس میں بہت سے کاتب وحی اور حافظ قرآن شہید ہوئے، تو حضرت عمر نے ابو بکر صدیق کو مشورہ دیا کہ قرآن کو مکمل طور پر ایک مصحف میں لکھ دیا جائے، اور وہ حضرت عمر کی رائے سے متفق ہوئے، یعنی ان کی بات انہوں نے مانی۔ حضرت عمر فاروق کی اتفاق کیا اور قرآن مجید کو ماہر صحابہ کرام کی مدد سے مصحف میں جمع کیا۔ وہ جو تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے یہ کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چند صحابہ کے ساتھ مل کر جو ہے اس کو انجام دیا۔ اس کے بعد عہد عثمانی میں تدوین قرآن، چونکہ حضرت عثمان کے عہد میں اسلامی سلطنت کے حدود وسیع ہو گئے تھے، اس لیے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ آرمینیا کی جنگ میں شریک تھے۔ وہاں انہوں نے مسلمانوں کے درمیان قرت میں اختلاف پایا اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو درخواست کی کہ اس کی فکر کی جائے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے قرآن کو قریش کی قرت کے مطابق، قریش جو ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبیلہ تھا، تو ان کی قرت کے مطابق لکھا اور اس کی نقول کہتے ہیں نقل کروا کے، مطلب اس کی کاپی کروا کر اس کا ایک ایک نسخہ تمام صوبائی دارالحکومتوں میں بھیجا تاکہ اس پر عمل کیا جائے۔ مطلب جو حضرت اس میں تھا نا، یہ حضرت عہد عثمانی میں، اس میں جو ہے وہ نسخہ جو حضرت ابو بکر صدیق کی شہادت کے بعد حضرت حفصہ کے پاس چلا گیا تھا۔ پھر عہد عثمانی میں حضرت حذیفہ بن یمان جب مختلف علاقوں میں مسلمانوں میں قرۃ القرآن میں اختلاف دیکھا تو پریشان ہو گئے اور حضرت عثمان کی خدمت میں حاضر ہو کر فرمایا، اے امیر المومنین، اس امت کی خبر لیجئے قبل اس کے کہ وہ کتاب اللہ میں مختلف اختلاف کرنے لگے جس طرح یہود و نصارہ نے کیا۔ یعنی جو پہلی کتب تھیں ان میں وہ کتب محفوظ نہیں رہی تھی، بلکہ وہ لوگ رد و بدل کرتے رہتے تھے۔ کوئی بڑا علماء آتا یا اس قوم کا کوئی بڑا عالم ہوتا تو وہ اس میں چینجز کرتے جاتے، یعنی اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی بات کو وہ لوگ بیچ میں لے آتے۔ یعنی وہ کتاب جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوتی تھی انہوں نے ویسے نہیں رکھی تھی، لیکن جو اس کے بعد وہ محفوظ ہیں وہ آج تک قرآن مجید میں اسی طرح رہیں گی۔ اس سے پہلے دور میں ایسا نہ تھا اور ان کی وہ لوگ حفاظت نہ کر سکے۔ وہ جو ہیں پھر ان کے پاس آئے اور ان سے درخواست کی تو انہوں نے بھی اس بات پر غور کرنے کو کہا کہ لوگ اس میں اختلاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حضرت عثمان نے ان کے مشورے سے ام المومنین حضرت حفصہ اور حضرت ابو بکر صدیق والا جامع کردہ جو مطلب انہوں نے اکٹھا کیا تھا وہ نسخہ منگایا اور اس کی جو ہے متعدد نقلیں تیار کروا کر تمام صوبائی دارالحکومتوں میں بھجوائیں اور امت مسلمہ کو ایک قرآن پر جمع کیا۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت بڑا کارنامہ تھا، اس وجہ سے انہیں جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے، یعنی انہوں نے تمام قرآن پاک کو اکٹھا کیا۔ پیارے بچوں، یہ ہمارے قرآن پاک کی ہسٹری تھی کہ کیسے جو ہے قرآن پاک کو محفوظ کیا گیا
مختلف عہد مطلب جو دور آئے اور ان میں کیسے صحابہ کرام نے ان کو اکٹھا کیا، اور وہ آج جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو وحی کے ذریعے جس طرح نازل ہوئی ایز اٹ از ہمارے پاس موجود ہے، اور قیامت تک جو ہے اس کے بعد بھی یہ ایسا رہے گا، کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ اس میں کوئی رد و بدل، کوئی زبر زیر پیش کی جو ہے مطلب چینجز کرنے کی وہ نہیں ہے، یہ اللہ پاک نے اتارا ہے اور اس کی حفاظت بھی وہ فرمائیں گے۔ اس سوال کو آپ نے اچھی طرح پڑھنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے تاکہ آپ کو بھی قرآن پاک کی جو ہے ہسٹری معلوم ہو۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو، اللہ حافظ۔